در پیش ہو تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، در پیش ہو تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، بولو اچھا لگے گا، بولو اچھا لگے گا، در پیش ہو تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، بولو اچھا لگے گا، بولو پیارا لگے گا، در پیش ہو تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، گزرے جو وہاں شام و سحر کیسا لگے گا، گزرے جو وہاں شام و سحر کیسا لگے گا، تین لفظ یہ محبت سے کہنے آپ نے، در پیش ہو تیبہ کا سفر ہاں بہت اچھا لگے گا، بہت پیارا لگے گا، گزرے جو وہاں شام و سحر گا، گزرے جو وہاں شام و سحر، اور آ جائے آ جائے مقدر سے میرے گھر وہ نبی، تو میرے گھر وہ نبی، آ جائے مقدر سے میرے گھر وہ نبی، تو میں کیسا لگوں گا، میرا گھر کیسا لگے گا، میں کیسا لگوں گا، میرا گھر، اور شاید بڑی شیر کی طرف جا رہے ہیں، ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ، جب سرکار آ گئے تو شاعر کہتے ہیں آنے سے پہلے سوچتا ہے شاعر کہ یہ نہ سوچو، یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہرے گے کہاں، یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہرے گے کہاں، ارے وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں، آ جائے مقدر سے میرے گھر وہ نبی، تو میرے گھر وہ نبی، تو آ جائے مقدر سے میرے گھر وہ نبی، تو میں کیسا لگوں گا، میرا گھر کیسا لگے گا، میں کیسا لگوں گا، میرا گھر بولو اچھا لگے گا، بولو اچھا لگے گا، بولو اچھا لگے گا، بہت بیوٹی لگے گا، بہت سونا لگے گا، میں کیسا لگوں گا، میرا گھر، اور غوث البلا سے پوچھ لے بغداد یہ چل کر، بغداد یہ چل کر، غوث البلا سے پوچھ لے بغداد یہ چل کر، کہ بغداد سے تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، بغداد سے تیبہ کا سفر، بولو بہت اچھا لگے گا، بہت اچھا لگے گا، بغداد سے تیبہ کا سفر کیسا لگے گا، اور شاید لکھتے ہیں جب سرکار کے پر نظر پڑتی ہے تو دیوانے کا دل مچل جاتا ہے، اور اگر گنبد خضرا کو آپ اتنے فاصلے سے دیکھیں تو مچلتے مچلتے شاعر یہی کہتے ہیں کہ ہاں جب دور سے ہے اتنا حسین گنبد خضرا، ارے گنبد خضرا اتنا حسین گنبد خضرا، اس پار ایسا تو ادھر کیسا لگے گا، اس پار ایسا تو ادھر کیسا لگے گا، بہت اچھا لگے گا، بہت پیارا لگے گا، گزرے جو وہاں شام و سحر کیسا لگے گا، گزرے جو وہاں شام و سحر کیسا لگے گا،